आमर नाम का एक जवान गरीबी के हाथों मजबूर होकर अपनी बीवी को 1 महीने के लिए बेचने पर मजबूर हो गया। एक मुआहदा किया गया और बदले में कुछ रकम ले ली गई। जिस शख्स के हाथ वो औरत गिरवी रखी गई उसके मुंह में दांत भी नहीं थे। ऐसी हालत की अगर बकरी भी उसे देख लेती तो डर कर भाग जाती। वो बदबूदार बूढ़ा शख्स एक खूबसूरत शहजादी जैसी जवान औरत के साथ रातें गुजारता रहा। लेकिन आगे क्या हुआ? क्या वो औरत अपने शौहर के पास लौट आई, या वो सारी जिंदगी उस बूढ़े दरिंदे की कैद में रह गई? ये एक ऐसा सच्चा वाकया है जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। इसलिए इस सच्चे और हैरान कुन वाकये को आखिर तक जरूर पढ़ें। एक मुसाफिर आमर अपनी बीवी आयशा के साथ अपने गांव से दूसरे शहर मजदूरी की तलाश में निकला। दिन भर का सफर तय करने के बाद जब वो नए शहर के करीब पहुंचे तो अचानक कुछ नकाबपोश डाकुओं ने उन पर हमला कर दिया। आमर और आयशा के पास जो थोड़ा बहुत सामान था वो सब डाकू लूट कर ले गए। यहाँ तक कि उनके पहनने के कपड़े और रास्ते का जरूरी ज़ाद-ए-राह भी छीन लिया। दोनों मियाँ बीवी को खाली हाथ आयशा पर जैसे कयामत टूट पड़ी। एक अजनबी शहर में जहाँ न कोई जानने वाला था, न कोई ठिकाना और न ही जेब में एक पैसा। आमर बहुत परेशान हो गया। वो सोचता जा रहा था कि एक अजनबी ज़मीन पर बगैर पैसे के जीना कितना मुश्किल है। आमर आयशा का हाथ थामे खामोशी से शहर की तरफ चल पड़ा। दिल ही दिल में सवाल उठ रहे थे कि अब क्या होगा। न मजदूरी का कोई मौका है, न खाने के लिए एक लकमा मयस्सर। हर कदम के साथ उसकी मायूसी बढ़ती जा रही थी। चलते चलते आमर की नज़र शहर के बाहर एक सायादार दरख्त के नीचे बैठे एक बुजुर्ग बाबा फारूक पर पड़ी। आमर ने सोचा, शायद ये बुजुर्ग मेरी कोई मदद कर सकें। क्यों न अपनी हालत उनके सामने रख दूं। ये सोचकर वो आयशा को साथ लेकर बाबा फारूक के करीब जा पहुंचा। आमर ने बड़े अदब के अंदाज में सारी कहानी सुनाई और कहा, बाबा साहब, हम दोनों लुट गए हैं। न खाने को कुछ है, न पीने को। मजदूरी की बात तो बहुत दूर की है। अगर आप हमारी कुछ मदद कर दें तो ये एहसान उम्र भर नहीं भूलेंगे। बाबा फारूक ने आमर की हालत देखकर दिल ही दिल में अफसोस किया और कहा, बेटा, मेरे अपने हाथ भी खाली हैं, लेकिन मैं एक ऐसे नेक दिल सेठ को जानता हूँ जो ज़रूरतमंदों की मदद करता है। तुम लोग उसके पास जाओ और अपनी तकलीफ उसे सुनाओ। शायद अल्लाह तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकाल दे। बाबा फारूक ने आमर को मशवरा दिया, बेटा, मैं तो खाली हाथ हूँ, मगर शहर में एक सेठ रहीम है जो ज़रूरतमंदों को उधार पर पैसे देता है। तुम लोग उसके पास जाकर अपनी मजबूरी बयान करो। शायद अल्लाह तुम्हारे लिए उसके दिल में नरमी डाल दे। आमर ने बाबा फारूक का शुक्रिया अदा किया और आयशा का हाथ थामे सेठ रहीम के घर की तरफ रवाना हो गया। आयशा बहुत हसीन और दिलकश थी। उसकी मासूमियत और खूबसूरती ऐसी थी कि जो देखता पल भर को देखता रह जाता। आमर अपनी नेकी पर भरोसा करते हुए उसे लेकर सीधा सेठ रहीम के दर पर पहुंच गया। सेठ रहीम ने जब आयशा को देखा तो दिल ही दिल में उसके हुस्न पर फरीफ्ता हो गया, मगर आमर को इस बात का कोई अंदाजा न था। वो तो सीधे दिल से सेठ के सामने झुककर आजिज़ी से बोला, सेठ साहब, मेहरबानी फरमाकर मुझे थोड़े से पैसे उधार दे दीजिए। सेठ रहीम का अपना एक उसूल था, वो बगैर जमानत के किसी को 1 रुपया भी नहीं देता था। उसने सख्त लहजे में कहा, देखो भाई, पैसे तो मिल सकते हैं, मगर मेरे कायदे के मुताबिक कुछ कीमती चीज़ गिरवी रखनी होगी। तुम्हारे पास क्या है गिरवी रखने के लिए? आमर का दिल बैठ गया। उसके पास न जेवर था, न कोई कीमती सामान। कुछ लम्हे सोचने के बाद वो बोला, सेठ साहब, मेरे पास कुछ भी नहीं है, बस आजिज़ी से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरी मदद कीजिए। सेठ रहीम ने संजीदा लहजे में कहा, कायदे के बगैर कारोबार नहीं होता भाई, खाली बातों पर मैं पैसा नहीं दे सकता। आमर बहुत देर तक सोचता रहा। हालात की सख्ती ने उसे मजबूर कर दिया। आखिरकार दिल पर पत्थर रखकर बोला, सेठ साहब, आप मेरी बीवी आयशा को अमानत के तौर पर अपने पास रख लीजिए और बदले में मुझे कुछ रकम दे दीजिए। मैं जल्दी ही कारोबार करके आपका सारा कर्ज सूद समेत वापस कर दूंगा। सेठ रहीम ये सुनकर खुश हो गया। उसे तो वैसे ही आयशा पर दिल आ चुका था। उसने फौरन रकम निकालकर आमर के हवाले की और आयशा को अपने घर में रोक लिया। रात गुजरते ही सेठ रहीम चुपके से आयशा के कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा खोलते ही आयशा की रूह कांप उठी। वो खौफजदा होकर चीख पड़ी, अल्लाह का वास्ता है सेठ साहब, मेरे कमरे से चले जाइए। मगर सेठ अपनी हवस में अंधा हो चुका था।
नरम लहजे में कहने लगा, आयशा, तुम जैसी हसीन औरत के लिए तो दुनिया कुर्बान की जा सकती है। आमर को भूल जाओ और हमेशा के लिए मेरी हो जाओ। आयशा के दिल में शदीद खौफ था, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी। बड़ी दानाई से जवाब दिया, अगर आप मुझे ज़बरदस्ती अपने पास रखना चाहते हैं तो कम अज कम मुझे कुछ दिनों की मोहलत दीजिए। मैं खुद सोच लूँगी कि मेरा क्या बनेगा। सेठ को लगा कि आयशा मानने लगी है, इसलिए उसने उसे कुछ दिन की मोहलत दे दी। इधर आमर कर्ज की रकम लेकर अपनी बीवी आयशा को सेठ के पास गिरवी छोड़कर नए हौसले के साथ कारोबार की तलाश में निकल पड़ा। आमर ने जो रकम सेठ रहीम से ली थी, उससे शहर के करीब एक सस्ते बाजार से प्याज खरीदने का काम शुरू कर दिया। वो किसानों से कम दामों में प्याज लेता और दूसरे शहरों में जाकर अच्छे मुनाफे पर बेच देता। चंद हफ्तों में ही उसके हाथों में पैसा आने लगा। अल्लाह ने उसकी मेहनत में खूब बरकत डाल दी। आमर के दिन फिरने लगे और वो खुशी खुशी अपने दिन गिनने लगा कि जल्द ही आयशा को वापस ले आएगा। कुछ दिन बाद आमर सेठ रहीम के घर पहुंचा। दिल खुशी से भरा हुआ था। उसने मोतबाना लहजे में कहा, सेठ साहब, मैं आपकी दी हुई रकम और सूद समेत सारा हिसाब चुकाने आया हूँ। अब मेहरबानी फरमाकर मेरी बीवी आयशा को वापस दे दीजिए। लेकिन सेठ रहीम ने सर्द आह भरी और मसनूई अफसोस के साथ बोला, भाई आमर, तुम्हें एक तल्ख हकीकत सुनानी है। करीब 2 महीने पहले आयशा सख्त बीमार हो गई थी। बड़ी कोशिश की, हकीमों से इलाज भी कराया, मगर अल्लाह को कुछ और मंजूर था। आयशा का इंतकाल हो गया। ये सुनकर आमर के कदमों तले ज़मीन निकल गई। दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। खामोश आंखों से सेठ का चेहरा देखता रहा और फिर बोझिल कदमों से वहां से निकल आया। आमर सीधा उस मकाम पर जा पहुंचा जहां पहली बार उसकी मुलाकात बाबा फारूक से हुई थी। खामोशी से जाकर एक कोने में बैठ गया। बाबा फारूक ने दूर से आमर को पहचान लिया। करीब आकर नरमी से पूछा, बेटा आमर, तुम्हारा कारोबार तो अच्छा चल रहा था, फिर ये उदासी कैसी चेहरे पर? आमर ने नम आंखों के साथ आह भरी और बोला, बाबा साहब, आयशा अब इस दुनिया में नहीं रही। सेठ ने कहा कि वो बीमारी के 22 मर गई है। मैं अपनी किस्मत का लिखा समझकर खामोशी से वापस आ गया हूँ। बाबा फारूक ने आमर की बात सुनी तो हल्के से मुस्कुरा दिया और मोहब्बत से बोला, ओ भोला आमर, तुम्हें धोखा दिया गया है। आयशा न मरी है न कहीं गई है। वो आज भी सेठ रहीम के घर में जिंदा कैद है। अगर अपनी बीवी को पाना चाहते हो तो फौरन सुल्तान जैन उल आबिदीन के दरबार में जाकर इंसाफ की फरियाद करो। हमारा सुल्तान बड़ा इंसाफ पसंद है, वो तुम्हें हक ज़रूर दिलाएगा। आमर को अब सारी बात समझ में आ गई। दिल में उम्मीद की एक चिंगारी जल उठी। वो जल्दी से शाही महल की तरफ रवाना हो गया। दरबार में पहुंचकर आमर ने सुल्तान जैन उल आबिदीन के सामने आजिजी से अर्ज की, जहां पनाह मैं एक मेहनती और ईमानदार मुसाफिर हूँ, मजबूरी में अपनी बीवी आयशा को अमानत के तौर पर सेठ के पास छोड़ा था। वादा था कि जल्दी कर्ज वापस कर दूंगा। आज मैं सारा कर्ज लेकर आया हूँ, मगर सेठ कहता है कि मेरी बीवी फौत हो गई। न कोई निशान, न कोई गवाही। मैं इंसाफ की भीख मांगता हूँ। सुल्तान जैन उल आबिदीन ने गहरी नज़रों से आमर को देखा और संजीदगी से कहा, यह बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। सेठ को फौरन दरबार में हाजिर करवाया जाए। कुछ लम्हों बाद सेठ रहीम दरबार में हाजिर कर लिया गया। सुल्तान ने उसे सख्त लहजे में सवाल किया, क्या ये सच है कि बंजारे आमर ने अपनी बीवी को तुम्हारे पास गिरवी रखा था? सेठ रहीम ने झूठ छुपाते हुए हिचकिचाते हुए जवाब दिया, जी हुजूर, ये सच है। सुल्तान जैन उल आबिदीन ने मजीद पूछा, तो फिर अब ये अपनी बीवी को क्यों नहीं ले सकता? सेठ रहीम ने मसनूई अफसोस से भरे लहजे में जवाब दिया, जहां पनाह ये गरीब आदमी बहुत दिनों बाद आया है। इसे मालूम नहीं कि 2 महीने पहले आयशा अचानक सख्त बीमार हो गई थी। हमने इलाज की बहुत कोशिश की, हकीमों से दवाइयाँ भी मंगवाईं, मगर अफसोस कि वो बच न सकी। अल्लाह की मर्जी के आगे किसका बस चलता है। मैं खुद दिल से अफसुर्दा हूँ। अब भला मैं खुदा के पास जाकर उसे कैसे वापस ला सकता हूँ? सुल्तान जैन उल आबिदीन ने गहरी नज़रों से उसे देखा और सख्ती से पूछा, क्या तुम्हारे पास कोई गवाह है जो ये साबित कर सके कि आमर की बीवी की मौत हो चुकी है? सेठ रहीम ने कुछ लम्हे सर झुकाए और फिर एतमाद से बोला, जी हाँ सुल्तान सलामत,
جس حکیم سے علاج کرایا تھا وہ بھی گواہی دے گا، اور 4 آدمی ایسے ہیں جنہوں نے عائشہ کا جنازہ لے کر قبرستان میں دفنایا تھا۔ سلطان نے فوراً حکم دیا کہ حکیم اور وہ 4 آدمی دربار میں حاضر کیے جائیں۔ سیٹھ رحیم اتنے یقین اور نرمی سے بات کر رہا تھا کہ دربار میں موجود کئی لوگوں کو بھی شک ہونے لگا۔ سلطان نے بھی دل میں سوچا کہ شاید سیٹھ سچ کہہ رہا ہو۔ تب سلطان نے عامر کی طرف دیکھا اور کہا، بیٹا اگر تمہاری بیوی زندہ ہوتی تو ہم ضرور تمہیں انصاف دلاتے، لیکن اب ہم بھی قدرت کے فیصلے کے سامنے بے بس ہیں۔ یہ سن کر عامر کا دل جیسے بوجھ تلے دب گیا۔ آنکھوں میں نمی لے کر تھکے قدموں سے دربار سے باہر نکل آیا۔ عامر سیدھا بابا فاروق کے پاس پہنچا اور دربار میں پیش آنے والا سارا واقعہ بیان کر دیا۔ بابا فاروق نے سر جھکا کر گہری سانس لی اور افسوس بھرے لہجے میں کہا، بیٹا عامر، میں نے سلطان زین العابدین کو اتنا سادہ دل نہیں سمجھا تھا۔ دکھ ہے کہ اس نے بغیر تحقیق کے سیٹھ کی باتوں پر بھروسہ کر لیا، لیکن اب بھی وقت ہے، میری بات غور سے سنو۔ بابا فاروق نے عامر کو قریب بلا کر کہا، جاؤ سلطان کے دربار میں اور عرض کرو، بادشاہ سلامت اگر آپ چاہیں تو 3 گھنٹے کے لیے اپنی گدی بابا فاروق کو دے دیجیے، پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ اصل انصاف کیا ہوتا ہے۔ عامر نے بابا فاروق کی بات دل سے لگا لی اور اسی وقت شاہی دربار کی طرف روانہ ہو گیا۔ دربار میں جا کر عامر نے پورے ادب سے سلطان کے سامنے عرض کی، جہاں پناہ اگر 3 گھنٹے کے لیے بابا فاروق کو اپنا تخت سونپ دیں تو شاید میں انصاف حاصل کر سکوں۔ سلطان زین العابدین نے تھوڑی حیرانی سے عامر کو دیکھا، پھر نرمی سے کہا، اگر تمہیں اس سے تسلی ہو جائے گی تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، تم اپنے بابا فاروق کو لے آؤ۔ عامر تیزی سے لوٹا اور بابا فاروق کو لے آیا۔ دربار میں پہنچتے ہی سلطان نے عزت سے بابا فاروق کو اپنے تخت پر بٹھایا۔ بابا فاروق نے دربار سنبھالتے ہی بلند آواز میں حکم دیا، سیٹھ رحیم کو پیش کیا جائے۔ کچھ لمحوں بعد سیٹھ رحیم ہاتھ جوڑتے ہوئے دربار میں لایا گیا۔ بابا فاروق نے گہری آواز میں سوال کیا، سیٹھ رحیم، کیا تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے کہ 2 مہینے پہلے عامر کی بیوی عائشہ کا انتقال ہو گیا تھا؟ سیٹھ نے پسینہ صاف کرتے ہوئے کہا، جی حضور، میرے پاس گواہ موجود ہیں۔ بابا فاروق نے بلند آواز میں حکم دیا، ان گواہوں کو ابھی پیش کرو۔ سیٹھ کے بلائے گئے سب گواہ ایک ایک کر کے دربار میں پیش ہونے لگے۔ بابا فاروق نے سب سے پہلے حکیم کو بلا کر سوال کیا، بتاؤ حکیم صاحب، کیا تم واقعی اس بات کی گواہی دے سکتے ہو کہ عائشہ کا انتقال ہوا تھا؟ بابا فاروق نے حکیم سے پوچھا، تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ بنجارے کی بیوی کا انتقال ہوا تھا؟ حکیم نے جواب دیا، مجھے سیٹھ رحیم ہی دوائی لینے آتا تھا، وہ کہتا تھا کہ ایک عورت بیمار ہے، مگر میں نے خود کبھی مریض کو نہیں دیکھا۔ بابا فاروق نے حیرانی سے پوچھا، یعنی تم یقین سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ دوائی بنجارے کی بیوی کے لیے ہی لی جاتی تھی؟ حکیم نے ندامت سے کہا، جی میں یقین سے نہیں کہہ سکتا، لیکن ہاں سیٹھ جی، مجھ سے دوائی ضرور لے جایا کرتے تھے۔ بابا فاروق نے سخت لہجے میں کہا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم مریض کو دیکھے بغیر ہی دوائی دے دیتے تھے؟ یہ تو بہت ہی عجیب بات ہے۔ اگر تم دوائی کے بجائے زہر دیتے تو ہو سکتا ہے تمہارے ذریعے دیے گئے زہر سے ہی بنجارے کی بیوی کی موت ہوئی ہو۔ بابا فاروق کی باتیں سن کر حکیم کا چہرہ خوف سے پیلا پڑ گیا۔ اس نے گلا صاف کرتے ہوئے کہا، نہیں حضور، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، میں کسی مریض کو جان بوجھ کر زہر کیوں دوں گا؟ اس طرح تو میری ساری عزت خاک میں مل جائے گی۔ بابا فاروق نے کہا، اب تم کچھ بھی کہو لیکن تم نے لاپرواہی ضرور کی ہے۔ تمہیں اپنے فرض میں کوتاہی اور ایک بے گناہ کی زندگی سے کھیلنے کے جرم میں 50 کوڑے لگانے کی سزا دی جاتی ہے، ساتھ ہی تمہارا منہ کالا کر کے شہر میں گھمایا جائے گا۔ اب فیصلہ تم کرو، سچ بولو گے یا سپاہیوں کو حکم دوں؟ یہ سن کر حکیم کا جسم کانپنے لگا۔ وہ بابا فاروق کے قدموں میں گر پڑا اور گڑ گڑاتے ہوئے بولا، حضور مجھے معاف کر دیجئے، میں سب سچ قبول کرتا ہوں۔ میں نے سیٹھ رحیم کے کسی مریض کا علاج نہیں کیا۔ سیٹھ نے مجھے ہزاروں روپے دیے تھے اور کہا تھا کہ اگر گواہی کی ضرورت پڑی تو میں اس کے حق میں جھوٹی گواہی دے دوں۔ میں نے لالچ میں آ کر اس کی بات مان لی، یہی میرا گناہ ہے۔ بابا فاروق نے گمبھیر آواز میں کہا،
گناہ تو تم نے کیا ہے، اسی لیے تمہیں جھوٹی گواہی دینے کے جرم میں 50 کوڑے لگانے کی سزا دی جاتی ہے۔ بابا فاروق کے حکم پر فوراً عمل ہوا۔ سپاہیوں نے حکیم کو پکڑا اور بھرے دربار میں اس پر کوڑے برسانا شروع کیے۔ پہلے ہی کوڑے کے ساتھ حکیم زور سے چیخا، سلطان مجھ پر رحم کیجیے، میں مر جاؤں گا۔ ہر کوڑے کے ساتھ اس کی درد بھری چیخیں گونجنے لگیں۔ یہ منظر دیکھ کر سیٹھ کے باقی چاروں گواہوں کے چہرے بھی زرد ہو گئے۔ یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے بنجارے کی بیوی کے جنازے کو لے کر قبرستان میں دفنایا تھا۔ بابا فاروق نے ان چاروں سے کہا، تو تم لوگوں کا کہنا ہے کہ تم نے اس عورت کو قبرستان میں دفنایا تھا۔ اچھا، یہ بتاؤ، دفنانے سے پہلے مردے کو غسل دیا جاتا ہے، پھر اسے کفن پہنایا جاتا ہے، تم یہ سب کیسے کر سکتے تھے اگر عورت مری ہی نہیں تھی؟ بابا فاروق نے دربار میں موجود چاروں گواہوں کو سخت نگاہوں سے گھورتے ہوئے پوچھا، بتاؤ، تم میں سے کسی نے اپنی آنکھوں سے عائشہ کا چہرہ یا جسم دیکھا تھا جب جنازہ تیار ہو رہا تھا؟ چاروں خوفزدہ ہو کر پسینے پسینے ہو گئے۔ تھر تھر کانپتے ہوئے ایک نے ہمت کر کے کہا، نہیں حضور، ہم نے تو اس کا چہرہ یا جسم دیکھا ہی نہیں تھا۔ سیٹھ رحیم نے خود جنازہ تیار کر کے ہمیں بس قبرستان لے جانے کا حکم دیا تھا، ہم نے تو آنکھ بند کر کے وہ چارپائی اٹھائی اور دفنا دیا۔ بابا فاروق نے گہری سانس لی اور ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا، تو مطلب یہ ہے کہ تم نے بغیر دیکھے مان لیا کہ وہ مر چکی تھی، نہ سانس چیک کی، نہ جسم کی حالت دیکھی۔ کیا تمہیں یہ خیال نہیں آیا کہ کوئی بے ہوشی کی حالت میں بھی ہو سکتا ہے، یا شاید سیٹھ نے کسی اور چیز میں لپیٹ کر دھوکہ دیا ہو؟ بابا فاروق کی آواز میں اب سختی بڑھنے لگی۔ اس نے تیزی سے کہا، یہ تو سیدھی سیدھی سازش لگتی ہے۔ تم لوگوں نے لاش دیکھے بغیر ایک جیتی جاگتی انسان کو مردہ مان کر دفنا دیا۔ یہ نہ صرف لاپرواہی ہے بلکہ ایک سنگین جرم ہے۔ یہ الفاظ سن کر چاروں گواہ دم بخود رہ گئے۔ ان کے ماتھوں پر پسینے کے قطرے موتیوں کی طرح چمکنے لگے۔ حکیم کی دربار میں کوڑے کھاتے ہوئے چیخیں تو وہ پہلے ہی سن چکے تھے، اب بابا فاروق کی زبان سے موت کی سزا جیسے الفاظ سن کر ان کے ہاتھ پاؤں اور زیادہ ٹھنڈے پڑ گئے۔ ان کی ٹانگیں کانپنے لگیں اور چہروں کا رنگ ایک دم سفید پڑ گیا۔ بابا فاروق نے پھر سیٹھ رحیم کی طرف تیز نظر ڈالی۔ اب سیٹھ کا چہرہ بھی زرد پڑ چکا تھا اور وہ نظریں چرا رہا تھا۔ بابا فاروق نے بلند آواز میں کہا، سیٹھ رحیم، تمہارے جھوٹے گواہ پہلے ہی خوف سے کانپ رہے ہیں۔ اب تم خود بتاؤ، کسی معصوم عورت کو زبردستی اپنے گھر میں قید رکھنے اور شوہر کو دھوکہ دینے کے جرم میں تمہیں کون سی سزا دی جانی چاہیے؟ سیٹھ رحیم کے ہونٹ کانپنے لگے۔ وہ کچھ بولنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن الفاظ جیسے گم ہو گئے تھے، صرف ہکلا ہکلا کر رہ گیا۔ بابا فاروق نے سخت لہجے میں کہا، میرے پاس تو تمہیں 10 سال کی سخت قید کی سزا سنانے کا پورا حق ہے، لیکن اگر تم فوراً ابھی اسی وقت عائشہ کو دربار میں حاضر کروا دو تو شاید تمہاری سزا میں کچھ نرمی کی گنجائش نکل آئے۔ دربار میں ایک سناٹا چھا گیا۔ سب کی نظریں سیٹھ رحیم پر جم گئیں۔ سلطان زین العابدین کے حکم پر سیٹھ رحیم نے جلدی سے اپنے نوکروں کو گھر بھیجا۔ کچھ ہی دیر میں عائشہ کو دربار میں حاضر کر دیا گیا۔ جیسے ہی عائشہ دربار میں آئی، عامر کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چھلکنے لگے۔ بابا فاروق نے نرمی سے عائشہ کا ہاتھ عامر کے ہاتھ میں تھما دیا اور کہا، اپنی امانت کو سنبھالو۔ پھر بابا فاروق نے عدل کے تقاضے پورے کرتے ہوئے سیٹھ رحیم کو جھوٹی گواہی دینے اور معصوم عورت کو قید میں رکھنے کے جرم میں 5 مہینے کی قید کی سزا سنائی، اور ان چاروں جھوٹے گواہوں کو بھرے دربار میں 100 کوڑے لگانے کی سزا دی گئی تاکہ سب کے لیے عبرت کا نشان بنے۔ یہ منظر دیکھ کر سلطان زین العابدین حیران رہ گیا۔ وہ دل سے بابا فاروق کی دانائی اور انصاف پسندی کو سلام کرتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر بولا، بابا فاروق، آپ نے جو عدل کا نمونہ پیش کیا ہے وہ واقعی انمول ہے۔ آپ نے مجھے سکھایا کہ سچا انصاف کیا ہوتا ہے۔ بابا فاروق نے نرمی مگر گہری آواز میں کہا، سلطان معظم، یاد رکھنا، ایک بادشاہ کا سب سے بڑا فرض صرف حکومت چلانا نہیں بلکہ انصاف کرنا ہوتا ہے، اور ایک شوہر کا سب سے بڑا فرض اپنی بیوی کی عزت اور حفاظت کرنا ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر بابا فاروق نے 3 سنہری نصیحتیں سلطان کو دیں۔ پہلی نصیحت، جب تمہاری بیوی بیمار ہو تو اسے کبھی تنہا نہ چھوڑو،
جیسے وہ تمہارے سکھ دکھ میں تمہارا ساتھ دیتی ہے، ویسے ہی تمہارا فرض ہے کہ اس کی بیماری میں اس کا سہارا بنو۔ محبت اور توجہ سے ہی رشتے مضبوط ہوتے ہیں۔ دوسری، نصیحت۔ اگر کوئی تمہاری بیوی پر جھوٹا الزام لگائے تو دنیا کی پرواہ کیے بغیر اس کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے رہو۔ ایک مرد کی سچائی کا پیمانہ یہی ہے کہ وہ مشکل وقت میں اپنی شریک حیات کا ساتھ نہ چھوڑے۔ تیسری نصیحت، اپنی بیوی کو کبھی بھی غیر محرم مرد کے ساتھ اکیلا نہ چھوڑو، چاہے وہ کوئی دوست ہو یا رشتہ دار۔ زمانے کے حالات بدلتے رہتے ہیں۔ عقل مندی اسی میں ہے کہ اپنی عزت اور رشتوں کی حفاظت ہوشیاری سے کی جائے۔ بابا فاروق کی یہ باتیں سن کر سلطان زین العابدین نے عاجزی سے سر جھکا دیا اور وعدہ کیا، بابا فاروق، میں ان تینوں نصیحتوں کو دل سے اپناؤں گا اور اپنے دربار میں ہمیشہ انصاف اور دیانتداری کے ساتھ فیصلے کروں گا۔ آپ نے آج مجھے اصل حکومت اور اصل رشتوں کی قدر سکھا دی۔ دربار میں موجود ہر شخص نے بابا فاروق کے لیے دل سے دعا کی اور یوں عامر اور عائشہ خوشی خوشی اپنے نئے سفر کی طرف روانہ ہو گئے۔